المؤمنين سيدة عائشة صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی. وہاں فرماتی ہیں کہ ایک رات میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی خوابگاہ میں نہ پایا تو میں ان کی تلاش میں نکل پڑی اور کیا دیکھتی ہوں کہ آپ جنت البقیع میں موجود تھے. آپ نے مجھے دیکھ کے ارشاد فرمایا کہ عائشہ کیا تجھے اس بات کا ڈر تھا کہ اللہ اور اس کا رسول تیرے ساتھ ناانصافی کرے گا؟ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ ایسی بات نہیں, میں نے سوچا شاید آپ کسی دوسری زوجہ مطہرہ کے ہاں تشریف لے گئے تو میں آپ کی تلاش میں نکل پڑی, جب کہیں نہیں پایا تو ڈھونڈتے ڈھونڈتے جنت البقیع میں آ گئی. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العزت شعبان کی یہ جو 15ویں شب ہے, نصف شعبان کی شب, اپنی شان الوہیت اور شان قدرت اور شان رحمت کے لائق آسمان دنیا پر اپنا نزول اجلال فرماتا ہے, اور قبیلہ بنو کلب کی بکریوں کے بالوں کی تعداد سے بھی زیادہ لوگوں کو بخشش اور مغفرت سے نوازتا ہے.